अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। हम भी ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद है सब ठीक होंगे, खुश होंगे, अपने घरों में सुकून से होंगे। तो बस हमारा व्लॉग स्टार्ट हो रहा है और मेरा सुबह का आगाज़ है और मैं पी रही हूँ स्ट्रॉबेरी और रास्पबेरीज़ की टी पी रही हूँ। तो बस ये मैं पीऊँगी और मेरे में थोड़ा सा खावा टाइप है ये, और थोड़ा सा मुझ में एनर्जी आएगा और इसके बाद मैं अपने काम स्टार्ट करूँगी। बच्चे सारे स्कूल पे गए हैं और दो की तबीयत ख़राब है तो वो घर पे हैं। तो बस बच्चों के साथ साथ हम करेंगे काम भी। और जब बच्चों की तबीयत ख़राब हो तो बस यकीनन सर्दियाँ स्टार्ट हो गई तो सबके घरों में किसी न किसी के बच्चे ज़रूर बीमार होंगे, क्योंकि नज़ला और ज़ुकाम तो हमारे साथ चलता रहेगा जी। तो ये सुबह का स्टार्ट हो रहा है और मैं अपने एक बेटे को छोड़ के वापस आई हूँ स्कूल से और वॉक पे जा रही हूँ। तो बस ये देखें सुबह का टाइम है और मौसम बिल्कुल साफ़ सुथरा और बादल है। लेकिन अब आगे देखें कि ये साफ़ सुथरा मौसम कैसे ही बादलों में चेंज होके एक बहुत ही बुरा वेदर बन जाता है। अभी तो बिल्कुल पुरसकून माहौल है और यकीनन हवा तो ठंडी चल रही है, साथ में काफ़ी सर्दी है, लेकिन सूरज निकला हुआ है और वेदर बिल्कुल साफ़ नज़र आ रहा है। तो बस मैं इधर एंजॉय कर रही थी वेदर को और आराम से जा रही थी घर। तो बस घर जाऊंगी और घर में रास्ते में मैं यही सोच रही थी कि घर में कितने काम हैं जो पड़े हुए हैं, क्योंकि वीकेंड गुज़र गया है और मेरा दूसरा वीकेंड भी आ गया है। बस बच्चों के साथ बहुत ही बिज़ी टाइम रहता है। तो बस ये देखे मैं जैसे ही घर आई तो मैंने थोड़ा सा भी रेस्ट किए बग़ैर कहा चलो जी अपने काम पे लग जाओ, वरना सारे के सारे काम अधूरे रह जाएंगे। तो बस मैं इधर क्योंकि संडे और पूरा वीक इस तरह गुजरा था और मैंने जितने भी कपड़े धोए थे, क्योंकि दिन बहुत शॉर्ट हो गए हैं, तो बस मैंने जितने भी कपड़े धोए थे सारे बास्केट में समेटे थे। तो मैंने कहा ये बास्केट तो इतनी भर गई है कि अब ये इससे सारे कपड़े बाहर को आ रहे हैं। तो मैंने कहा चलो सबसे पहले तो सारे काम छोड़ो और बास्केट के लग जाओ और कपड़े समेटो, क्योंकि अगर ये बास्केट रह गई और मैं और कामों में फंस गई तो ये बास्केट बेचारा फिर से रह जाएगा और ये फिर से कपड़ों की उल्टियाँ स्टार्ट करने लगेगा। तो बस मैंने कहा सबसे पहले तो इस बास्केट का पेट खाली करो, क्योंकि ये बेचारा तो सब सारे कपड़ों को बाहर निकाल रहा है। तो मैं इधर लग गई और मैंने कपड़ों को समेटा, क्योंकि सबसे पहले ये काम करूँ वरना फिर बाद में मैं और कामों में लग जाऊंगी, सफाई में, और किचन में चले जाओ ना तो शाम हो जाती है, पता ही नहीं चलता कि अंधेरा आ गया और कपड़े फिर से रह जाते हैं। तो मैंने कहा नहीं भाई, आज तो इस कपड़ों को मैं समेट के ही रखूँगी, सुकून का सांस लूँगी। तो बस कपड़ों को मैंने समेटा। तो जो छोटे मोटे कपड़े आप मेरे हाथ में देखते मेरे बच्चे के थे, मेरे छोटे बेटे के, और मैंने कहा कि ये तो छोटे हो गए तो इसको चैरिटी बैग में डाल देंगे। और ये जी दूसरी बास्केट आ गई तो ये भी कपड़ों की उल्टियाँ ही कर रहा था। तो मैंने कहा इन दोनों को ना खाली करो ताकि ये बेचारे भी ज़रा सुकून का सांस ले कि पता नहीं बाजी ने कितने कपड़े समेटे हैं और उठा ही नहीं रही, पता नहीं किन कामों में बिज़ी है। तो यकीन करो बच्चों के साथ और इस वेदर में जब बच्चे बीमार रहते हैं तो बच्चों के साथ इतने काम जमा होने लगते हैं ना कि अगर किचन में जाओ तो बाहर बाहर फ्लोर से और डाइनिंग टेबल से और खमरों से आवाज़ आएगी कि बाजी ने हमें इग्नोर कर दिया, क्योंकि इतना काम होता है और बच्चों को भी टाइम देना पड़ता है, क्योंकि ये बहुत ही वेदर यूके का वेदर इस टाइम पे बहुत बहुत ही डिप्रेस्ड होता है और इस तरह इंसान को भी साथ में डिप्रेशन होती है। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का, बहुत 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 जितना शुक्र करे कम है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बच्चे दिए हैं तो उनके साथ हम बिज़ी रहते हैं, उनके काम करते हैं। तो ये भी अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह
کہ ہم اپنے کاموں میں اتنے بزی ہو کہ ہمیں ٹائم ہی نہ ملے. اور یہ دیکھیں میری بیٹی بھی چھٹی پہ ہے، اس کی بھی طبیعت نہیں ٹھیک اور اس شیطان کا بھی طبیعت نہیں ٹھیک. تو اس نے تو مجھے کافی تنگ کیا ہوا تھا. تھوڑا سا بیچارے کی اس بخار تھا تو بس بخار اترا ہے تو کھیل میں لگا ہوا تھا. تو میں یہی بات کر رہی تھی کہ الحمدللہ بچے ہیں تو ٹائم گزر جاتا ہے وہ پتہ ہی نہیں چلتا. تو جن کے بچے نہیں ہیں اللہ ان کو بھی بچے دے اور بچوں کی رحمت سے ان کو بھی نوازے جو مجھے دیکھ رہا ہے. اور جن کے بچے نہیں ہیں تو اللہ ان پہ بھی اپنے اس رحمت کا یہ رحمت ان پہ بھی اللہ کرے. تو بس الحمدللہ کبھی کبھی ہم بہت ہی ناشکری کرتے ہیں کہ ساتھ ساتھ میں کہتی جاؤں کہ میں ابھی جا رہی ہوں. یہ دیکھیں ویدر کتنا خراب ہو گیا ہے اور بالکل ہی ایک دم بارش اور اندھیرا چھا گیا ہے. اور ویسے بھی 2-3 بجے کے ٹائم اندھیرا ہی آنے لگتا ہے. تو بس یہی اراؤنڈ 3 کا ٹائم ہے اور بارش بھی سٹارٹ ہو گئی، اندھیرا بھی سٹارٹ ہو گیا. تو میں نے کہا تھوڑا سا کیپچر کروں. تو میرا تھوڑا سا سامان نہیں تھا تو گھر کی تھوڑی سی گروسری نہیں تھی کیونکہ بچوں کی طبیعت ٹھیک نہیں تو میں ویکینڈ پہ نہیں گئی تھی، کچھ نہیں خریدا تھا. تو بس گھر کے تھوڑی سی چیزیں نہیں تھی تو میں نے کہا چلو میں آؤٹ سائڈ جا کے باہر جا کے تو کچھ لے لوں. اور یہ دیکھیں کرسمس بھی آنے لگا ہے تو ان لوگوں نے کیسے سجاوٹیں کی ہیں. تو میں کیا بات کر رہی تھی میں تو بھول گئی. اچھا تو بس شکر ہے بچوں کے ساتھ بزی رہتے ہیں اور بچوں کے ساتھ کام پہ لگے رہتے ہیں کیونکہ ہم کبھی کبھی کہتے ہیں نا کہ بچوں سے تو ہمیں ٹائم ہی نہیں ملتا، ہم آرام کرنے کے بھی لیے ٹائم نہیں ملتا. تو بس اس ٹائم کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ الحمدللہ. میں تو جب کبھی کبھی اس طرح کہہ دیتی ہوں نا تو ساتھ میں ضرور الحمدللہ. کبھی کبھی بندہ تھک جاتا ہے نا ایسے ہی بس کام کرتے کرتے. انسان ہے اور انسان کسی حال میں بھی خوش نہیں رہتا. تو ایک دم سے میں کہتی ہوں الحمدللہ. تو الحمدللہ الحمدللہ اللہ کا بہت ہی شکر ہے، ہم پہ احسان ہے الحمدللہ. اور جتنا شکر کریں وہ کم ہے. تو ساتھ میں ادھر آ گئی تھی، یہ کرسمس کی لگی ہوئی تھی ان کی چیزیں تو میں نے کہا چلو کیپچر کریں جو ہمیں یو کے سے باہر جو دیکھ رہے ہیں تو ان کو بھی دکھاتی چلوں، پاکستان میں ہو یا انڈیا میں ہو یا اراؤنڈ جو بھی کنٹریز ہو تو وہ بھی دیکھے کہ یہ لوگ کرسمس میں کیسے ہی سجاوٹ کرتے ہیں. اور خواہ ضروری ہے، ان کی عید ہے تو بالکل یہ تو سیلیبریٹ کریں گے نا برے. تو ان کا یہ دسمبر اور جنوری کا نہیں، نومبر اور دسمبر کا. جنوری میں تو بس سٹارٹ میں بھی ان کا بس سب کچھ ختم ہو جاتا ہے نیو ایئر کے بعد. تو یہ بہت ہی بزی رہتا ہے اور یہ بہت ہی شوق سے اپنے گھروں کو سجاتے ہیں. اور یہ دیکھیں لائٹنگ سے یہ اپنے گھروں کو ایسے سجاتے ہیں. اور یہ دیکھیں یہ سیل کر رہے ہیں نا تو ان لوگوں نے کیسے اپنے میں تو کہتی ہوں کہ کسٹمر کو اٹریکٹ کرنا اور بزنس چلانا کوئی ان سے سیکھے. تو یہ دیکھیں یہ لائٹیں سیل کر رہے ہیں تو ان لوگوں نے کیسے ہی اوپر ڈیکور کیا ہے تاکہ لوگ دیکھیں. اور یہ سیل کر رہے ہیں تو انہوں نے ایک باہر رکھا ہوئے تاکہ دیکھے لوگ اٹریکٹ ہو اور خریدے. تو بس دیکھیں کیسے ان کو بزنس کے طریقے آتے ہیں. تو یہ میں کہہ رہی تھی کہ یہ لوگ اپنے گھروں کو بہت سجاتے ہیں اور بڑے شوق سے یہ مہینے ان کے گزرتے ہیں. ہمارے تھوڑے سے ڈپریس گزرتے ہیں لیکن یہ آپس میں گیدرنگ اور ان کی ایک گیدرنگ ہوتی ہے، یہ گفٹس دیتے ہیں ایک دوسرے کو تو کافی ان کا کافی اچھا گزرتا ہے یہ والا ٹائم. تو پھر جنوری آ جاتا ہے اور پھر جنوری میں آپ کو پتہ ہی ہے کہ پھر تھوڑا سا ہمارا سپرنگ سٹارٹ ہو جاتا ہے اور تھوڑے سے دن آہستہ آہستہ لمبے ہونے لگتے ہیں. تو وہ ڈارک سیزن جو ہے وہ تھوڑا سا گزر گیا ہوتا ہے ابھی جنوری میں اور فیبرری میں پھر بھی ڈارک سیزن ہی ہوتا ہے. لیکن وہی ہے کہ وہ ڈپریس تھوڑا سا گزر جاتا ہے. تو بس میں نے بھی اپنی گروسری کی اور آپ کو بھی تھوڑا سا دکھا لیا. تو بس یہ تھا میرا گروسری کا سامان. اور بس میرا ویلاگ اچھا لگا ہو تو پلیز لائک کیا کرے، سبسکرائب کیا کرے، فل واچ کیا کرے. اور جن لوگوں نے مجھے ابھی سبسکرائب کیا ہے تو ان لوگوں کا بہت بہت شکریہ. ویلکم ٹو مائی چینل. اور آگے بھی انجوائے کیا کرے میرے ویلاگس کو. اس کے ساتھ دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.